बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं जावेद बलोच और उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज फिर साइफर केस की समाअत हुई है अडयाला जेल में और बड़ी अहम समाअत थी। आज फिर अदालत का माहौल कशीदा रहा और बानी चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी की तरफ से आज फिर जो है वो तल्ख जुमलों का तबादला किया गया। और कई दफ़ा जो है वो इसमें ब्रेक भी आई, अदालती कार्रवाई को मुअत्तल भी करना पड़ा। लेकिन ये सिलसिला जो है वो आज दिन भर जारी रहा। मामला क्या था, वजह क्या थी, और आज एक इंतहाई अहम शख्सियत के बयान पर जिरा शुरू हुई है। इसके मुतालिक भी आपको आवाज़ बताएंगे कि अडयाला जेल में आज सूरत थी क्या, और इसमें ये सूरत कशीदा क्यों हुई, और इस पर जज साहब ने क्या एक्शन लिया। ये अदालती कार्रवाई जो है तातुल का शिकार क्यों हुई, इस पर बात करेंगे। और फिर एक और बड़ी अहम खबर ये है कि आज से बैलेट पेपर्स की तरसील जो है वो शुरू हो गई है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने मुल्क भर के लिए जो बैलेट पेपर हैं उनकी तरसील शुरू कर दी है। सिंध भिजवाए जा रहे हैं, पंजाब भिजवाए जा रहे हैं, बलूचिस्तान भिजवाए जा रहे हैं, केपी भिजवाए जा रहे हैं बैलेट पेपर। और इस वाले से इंतहाई अहम खबरें जो है वो आ रही हैं कि जो बैलेट पेपर्स हैं वो उनकी तरसील आइंदा 2-3 डोज में मुकम्मल हो जाएगी। फिर आपको बताना है कि मुल्क भर में कितने हसास पोलिंग स्टेशन जो है वो करार दिए गए हैं, और किस सूबे में कितने इंतहाई हसास हैं और कितने हसास पोलिंग स्टेशन हैं, ताकि आपको अपने सूबे के मुतल्लिक, अपने ज़िले के मुतल्लिक पता हो कि आपके एरिए में कितने हसास पोलिंग स्टेशन कायम हैं। एक और अहम खबर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से कि आज जिन यूट्यूबर्स को, जिन सहाफ़ियों को FIA की तरफ से नोटिस जारी किए गए थे अदलिया मुखालिफ कैंपेन चलाने के हवाले से और अदलिया पर तनकीद करने के हवाले से, जिससे चीफ जस्टिस कादी फ़ाइज़ा साहब के ख़िलाफ़ कैंपेन करने पर, उन पर शदीद तनकीद करने पर, उन पर इल्ज़ामात लगाने पर जो नोटिस जारी हुए थे FIA की तरफ से, वो आज सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस कादी फ़ाइज़ा ने जो है वो हुक्म दिया है कि तमाम नोटिस वापस ले लिए जाएँ। ये आज की खबरें हैं। सबसे पहले हम आपको ले चलते हैं अडयाला जेल। आज दोबारा से इस केस की समाअत शुरू हुई और मामला था जो गवाहान हैं उन पर जिरा का। आज सबसे अहम जो गवाह थे साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के साबिक प्रिंसिपल सेक्रेटरी आज़म खान साहब, जिन्होंने अपना स्टेटमेंट रिकॉर्ड करवाया था कोर्ट के अंदर, आज उन पर जिरा शुरू की गई है। और जब ये जिरा शुरू की गई, सवाल जवाब शुरू किए गए, तो उस वक़्त माहौल कशीदा हुआ। उस वक़्त जो है जब ये जिरा हो रही थी, तो तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान साहब भी मौजूद थे इस कोर्ट के अंदर। फिर शाह महमूद कुरैशी भी कोर्ट के अंदर मौजूद थे। इसके अलावा जो अहल खाना हैं इमरान खान के और शाह महमूद कुरैशी के, वो भी कोर्ट के अंदर मौजूद थे अडयाला जेल में। और फिर सहाफ़ियों की एक बड़ी तादाद भी अडयाला जेल के इस कोर्ट रूम में मौजूद थी, जिसमें साइफर केस की समाअत हो रही थी। इसके अलावा वकला की टीमें थीं, पुलिस थी, बाकी लोग थे। तो आप कह सकते हैं कि कमरा अदालत जो है वो भरा हुआ था और केस की समाअत हो रही थी। मामला यूँ शुरू हुआ कि जब आज़म खान पर जिरा शुरू हुई और उन्होंने अपने बयान को एक्सप्लेन करना शुरू किया कि हालात साइफर के क्या थे, साइफर किस तरह जो है वो साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के पास गया, किस तरह डिकोड हुआ, कैसे वज़ीर-ए-आज़म हाउस पहुंचा, कैसे उन्होंने जो है इमरान खान को दिया, उन्हें पढ़ के सुनाया, समझाया, और फिर कैसे उन्होंने जो है ये साइफर जो परेड ग्राउंड जलसा था इस्लामाबाद में मार्च के अंदर, उसमें लहराया। इस तमाम तर सूरत हाल जो कि उन्होंने 164 का बयान भी दिया था, 161 का बयान भी दिया था, इस तमाम सूरत हाल को, अपने बयान को उन्होंने आज एक्सप्लेन किया है। जो वकील जिरा कर रहे थे उनके सवालात का जवाब दिया है। तो उस जवाब में ये जब चीज़ें सामने आना शुरू हुई कि किस तरह उन्होंने बतौर प्रिंसिपल सेक्रेटरी टू प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान
انہوں نے یہ سائفر عمران خان کے حوالے کیا تھا، اور کس طرح جو ہے عمران خان صاحب نے اس سائفر کو، جو کہ ایک آفیشیل ڈاکومنٹ تھا، اس کو اپنے سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کرنا شروع کیا۔ اور پھر جب ان سے پوچھا گیا کہ یہ سائفر کہاں پہ ہے، وہ بھجوانا ہے فوراً واپس، تو کہا گیا کہ وہ سائفر گم ہو گیا ہے۔ معاملہ بھی یہی ہے کہ ایک آفیشیل ڈاکومنٹ کو ایک استعمال کیا گیا اپنے سیاسی مقاصد کے لیے، پھر الزام لگایا گیا امریکہ پر کہ انہوں نے امریکی سازش تھی، پھر بعد میں الزام لگایا گیا کہ نہیں یہ تو کسی اور کی سازش تھی، پھر بعد میں بتایا گیا کہ نہیں یہ تو یہ ساری سازشیں جو ہیں وہ پی ڈی ایم گورنمنٹ میں شامل اتحادی جماعتوں نے جو ہے وہ کی تھی۔ تو یہ ساری کہانی آج جب کورٹ کے سامنے پیش کی جا رہی تھی، اس وقت تحریک انصاف کے بانی چیئرمین عمران خان صاحب جو ہے وہ غصے میں آ گئے۔ انہوں نے اونچا جو ہے وہ بولنا شروع کر دیا، اعظم خان کو بھی جو ہے وہ آوازیں ہوٹنگ کرنا شروع کی، کورٹ پر جو ہے وہ بات کرنا شروع کی، اونچی آواز میں جو ہے وہ بولنا شروع ہو گئے۔ شاہ محمود قریشی صاحب نے بھی ان کا ساتھ دیا، اور شاہ محمود قریشی صاحب بھی اونچی آواز میں انہوں نے بولنا شروع کر دیا، جس سے کورٹ کا جو ماحول تھا وہ کشیدہ ہو گیا۔ اب آواز اتنی زیادہ تھی ان دونوں ملزمان کی تھی کہ کورٹ کی کارروائی چلانا جو ہے مشکل ہو گیا۔ اس موقع پر تمام لوگ موجود تھے۔ اس تمام تر صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے کورٹ نے بالآخر جو ہے وہ عدالتی کارروائی کو معطل کیا، اس میں وقفہ کیا، اور پھر بعد میں جو ہے وہ دوبارہ کارروائی کا آغاز کیا گیا۔ اور یہ آج کے دن میں کئی دفعہ یہ چیزیں جو ہے وہ سامنے آ چکی ہیں۔ عدالتی کارروائی میں رخنہ ڈالنے کی کوشش کی گئی، عدالتی کارروائی کو خراب کرنے کی کوشش کی گئی، اور جو گواہان ہیں انہیں پریشرائز کرنے کی بھی کوشش کی گئی۔ یہ تھی آپ کو ڈیلا جیل کی صورتحال۔ اور پھر اب بتاتے ہیں آپ کو کہ ملک بھر میں 8 فروری کو جو الیکشن ہونے جا رہے ہیں، پولنگ اسٹیشن کی جو مجموعی تعداد ہے وہ 90,675 ہے، جس میں سے 44,000 نارمل ہیں، اور 27,000 جو ہے وہ حساس پولنگ اسٹیشن قرار دیے گئے ہیں۔ اور ان 27,000 میں سے 18,000 جو ہے وہ انتہائی حساس، یعنی کہ انتہائی سنسٹیو پولنگ اسٹیشن جو ہیں وہ ڈکلیئر کیے گئے ہیں، جہاں پر کچھ بھی ہو سکتا ہے، حالات خراب ہو سکتے ہیں۔ پھر الیکشن کمیشن کے مطابق جو ہے 32,000 پولنگ اسٹیشن جو ہے وہ پنجاب کے اندر ہیں ٹوٹل، جن میں سے 12,000 جو ہے وہ 580 حساس ہیں، اور 6,040 جو ہیں وہ انتہائی حساس ہیں۔ اسی طرح سندھ کے 5,937 نارمل ہیں، اور 6,545 جو ہے وہ انتہائی حساس قرار دیے گئے ہیں، جبکہ کے پی کے اندر 5,388 نارمل پولنگ اسٹیشنز ہیں، 6,166 جو ہے وہ حساس ہیں، اور 4,143 انتہائی حساس پولنگ اسٹیشن قرار دیے گئے ہیں۔ اسی طرح بلوچستان میں اگر دیکھیں تو 961 پولنگ اسٹیشن نارمل ہیں، 2,337 جو ہے وہ حساس ہیں، اور 1,730 پولنگ اسٹیشن جو ہیں وہ انتہائی حساس قرار دیے گئے ہیں۔ اب یہ جو 27,628 پولنگ اسٹیشن حساس قرار دیے گئے ہیں، یہاں پر پولیس کی، رینجرز کی اور پاک فوج کی ڈپٹی بھی لگائی جائے گی، چونکہ آپ کے علم میں ہے کہ 3 لیئر سیکورٹی جو ہے وہ فراہم کی جائے گی۔ سب سے پہلے پولیس ہوگی، پھر رینجرز ہوگی، ایف سی ہوگی، اور پھر اس کے بعد اگر حالات خراب ہوتے ہیں تو پھر پاک فوج بھی ایکشن میں آ سکتی ہے۔ یہ تھی آج کی صورتحال، یہ تھا آج کا تجزیہ، آج کی خبریں۔ ایک اور خبر جو ہے آپ پہ وہ رہ گئی ہے، وہ یہ کہ آج سپریم کورٹ آف پاکستان میں ان صحافیوں، ان یوٹیوبرز، ان سوشل میڈیا ہینڈلرز کے متعلق کیس کی سماعت کی گئی، اور جنہوں نے چیف جسٹس قاضی فائصہ کے خلاف نازیبا الفاظ استعمال کیے تھے، ان پر الزامات کی بوچھار کی تھی، اور ان کے فیصلوں کو شدید تنقید کا نشانہ بھی بنایا گیا تھا۔ اس پر آج جو ہے وہ چیف جسٹس قاضی فائصہ صاحب نے ان تمام لوگوں کے خلاف جو ایف آئی اے کارروائی کر رہی تھی، نوٹس جاری کیے گئے تھے، انہیں جو ہے وہ واپس لینے کا حکم دیا ہے،
اور یہ آرڈر کیا ہے کہ کسی کو بھی جو ہے وہ کسی کے خلاف بھی کارروائی نہ کی جائے۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ عدالتی فیصلوں پر جو ہے وہ تنقید کرنا ہر ایک کا حق ہے، لیکن جو ہے وہ ادارے کی عزت اور ناموس، عزت جو ہے وہ ہر ایک پہ فرض ہے۔ جو ادارے کی عزت نہیں کرتا، جو ادارے کے سربراہ کی عزت نہیں کرتا، یا ان پر جو ہے وہ الزامات کی بوچھار کرتا ہے یا عدالتی کارروائی کو پریشر کرنے کی کوشش کرتا ہے، تو ان کا کیس الگ ہے۔ تو یہ تھی آج کی صورتحال، یہ تھا آج کا تجزیہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔